السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میرے پیارے عزیز بھائیوں اور بہنوں، ہر انسان فطری طور پر صفائی ستھرائی کو پسند کرتا ہے اور ہمیشہ صاف ستھرا رہنے کی کوشش کرتا ہے۔ دین اسلام دیگر احکام کے ساتھ صفائی کو بھی خاص اہمیت دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الطہر شطر الایمان، ترجمہ، پاکی آدھا ایمان ہے۔ صحیح مسلم، حدیث نمبر 556۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔